کسی بزرگ نے یہ کہا تھا کہ پاکستان ایک سلسلہ طریقت ہے. یہ بات سمجھیے گا کہ پاکستان ایک سلسلہ طریقت ہے اور جس کے پاس گرین پاسپورٹ ہے وہ اس سلسلہ طریقت میں مرید ہے. ہم اس سلسلہ طریقت سے وابستہ ہیں. اس لیے سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے آستانہ عالیہ سے ہم پر یہ آواز اٹھانا لازم ہے, آپ پر یہ آواز اٹھانا لازم ہے, اور اس تحریر کا ایک اولین رکن بننا ہمارے اوپر لازم ہے کہ ہم اس آواز کو, اس جد و جہد کو آگے بڑھائیں. اپنی گلیوں میں, اپنے محلوں میں, اپنے گھروں میں ہم جا کر یہ آزان دیں اور لوگوں کو یہ بتائیں کہ آج ہماری ضرورت کیا ہے, آج ہمارا ملک ہم سے کیا چاہتا ہے, ہماری ملت ہم سے کیا چاہتی ہے, اور یہ انسانیت ہم سے کیا چاہتی ہے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.